जी हाँ, सलाम नमस्ते सत श्री अकाल आदाब बिनियाली मदद। मैं आपका होस्ट जलाल आपकी खिदमत में हाजिर। आप सब देख रहे हैं सलाम नमस्ते कनाडा टीवी ऑन चक दे टीवी। जावेद मियादार, इमरान खान, वसीम अकरम, जी कपिल देव, जी गवास्कर, तेंदुलकर, रिचर्ड्स, मार्शल, लिली, थॉमसन। अगर आप देखें अगर आप समझ गए कि आज हमारे गेस्ट है वो कैसे होंगे, जी हाँ, आज हम बात करेंगे जो हमारे नसों में घुसा हुआ है क्रिकेट का स्पोर्ट्स जो है, हम उसके बारे में बात करेंगे। और उसके लिए हमारे पास बहुत ही अच्छे दो गेस्ट भी मौजूद हैं। मुझे याद है जब भी जो है बचपन में हम जो है क्रिकेट देखा करते थे, स्पेशली जब पाकिस्तान की टीम जब भी ओवरसीज जाती थी तो हम रात को 2-2 बजे उठ के भी हम देखते थे, 4 बजे उठ के भी हम देखते थे। फिर जो है नाइट क्रिकेट भी आई, वो भी हमने देखना शुरू किया। और जब स्पेशली पाकिस्तान इंडिया का जब भी मैच होता था, माय गॉड, वो तो हमारे घर में जो है जंग हो जाती थी कि ये क्या हो रहा है, वो अपना दिन और रात जैसा हो जाता था। लेकिन आज ऐसी ही मज़े की बहुत सारी बातें होंगी हमारे गेस्ट के साथ। लेकिन सबसे पहले मेरे होस्ट अकबर, क्या हाल है अकबर आपका? बस आपकी दुआ है जलाल भाई। आपने बिल्कुल सही कहा कि क्रिकेट का जो स्पोर्ट्स है वो एक ऐसा स्पोर्ट है लाइक पाकिस्तान, इंडिया और सब कॉन्टिनेंट की जितनी कंट्रीज़ है उसके अंदर एक रिलीजन की तरीके से माना जाता है। और इसकी एक बहुत बड़ा इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है। तो हम लोगों ने ये सोचा, मैंने, जलाल भाई, सलमा आपा जो आज हमारे इस प्रोग्राम में किसी वजूहात की बिना पर नहीं आ सकी, लेकिन अगर वो प्रोग्राम देख रही हैं तो हम लोग आपको बहुत मिस कर रहे हैं। ऑल्दो हमारे पास सीटिंग अरेंजमेंट नहीं है लेकिन ये जो है लड़कियों को क्या पता क्रिकेट का? नहीं, मेरे ख्याल से सलमा आपा बहुत कुछ जानती है इस बारे में। लेकिन साथ ही साथ मैं ये बताते चलूं कि जो हमने इस बारे में सोचा क्रिकेट के हवाले से बात करने के लिए, हमने कहा क्यों ना हम अल्बर्टा बल्कि कनाडा की कुछ ऐसी शख्सियत जो क्रिकेट के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट ओपिनियन रखती हैं, उनके हवाले से हम उनको दावत दें। जी। तो जलाल भाई क्यों नहीं है आगे जो है सलमा जी के बारे में बोलते चलो कि जो हमारी मल्टी टैलेंटेड सलमा आपा है हमारी, उनको क्रिकेट भी पसंद है, उनको म्यूजिक भी पसंद है, शी इज़ अ डॉक्टर एज वेल। तो हम खाली जोक कर रहे थे, बट उनको बहुत ज़्यादा नॉलेज है बहुत से स्पोर्ट्स के बारे में। चलो हमारे गेस्ट की तरफ हम जी बढ़ते हैं। सबसे पहले मेरे जो दाएं तरफ है, बल्कि दोनों मेरे दाएं तरफ है, कि एक हमारे जी काशिफ रजा भाई, कैसा है? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया जलाल भाई इस प्रोग्राम में बुलाने का। मैं ठीक हूं, बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। और आप होपफुली ठीक हो गए और सलमा आपा को आप ज्यादा मजाक न करें, सलमा आपा को हम भी मिस कर रहे हैं। बिल्कुल शी इज आई थिंक हम सब जो है मिस करते हैं, मेरे ख्याल से डेफिनेटली व्यूअर्स भी मिस करते हैं। और मेरे साथ दूसरे गेस्ट हैं हमारे मंजूर चौधरी साहब। मंजूर भाई कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। बस ठीक, थोड़ा जोर से बोले ताकि हमारे जो सुनने वाले सुन सके। चल सबसे पहले हमारे देखने वालों के लिए जो है यानी कि आप दोनों का तारुफ। जी काशिफ भाई, आप अपने बारे में थोड़ा बताएं, इसलिए कि आपने पाकिस्तान क्रिकेट भी खेली है। मैं जी पाकिस्तान में क्रिकेट भी खेली, कि बचपन से खेली है क्रिकेट, गलियों से स्टार्ट की है, फिर पाकिस्तान लेवल तक गया हूँ। अंडर 19 लेवल से स्टार्ट की थी पाकिस्तान की, और मैं पाकिस्तान नेशनल टीम तक गया हूँ। फिर उसके बाद प्रोफेशनल क्रिकेट में तकरीबन राउंड अबाउट 16 साल तक खेलता रहा हूँ। और अभी फिर मैं पिछले 3 साल से मैं अल्बर्टा में शिफ्ट हो गया हूँ, कैलगरी में आ गया हूँ, तो इधर ही अब रह रहा हूँ। अब क्रिकेट से कोचिंग की तरफ चला गया। अरे नाइस। हाँ जी, तो बस फिलहाल। वाह। मंजूर भाई? जलाल भाई, मैं छोटी से क्रिकेट तो ऑब्वियसली हर बंदा जो है वो खेलता आ रहा है। जी। लेकिन ये है कि यहाँ पे खेली है क्रिकेट कनाडा में, और यहाँ से पहले मैंने अंडर 19 जो जूनियर कनाडा रिप्रेजेंट किया है, फिर सीनियर कनाडा रिप्रेजेंट किया है माशाल्लाह। और प्रोविंशियल कैप्टन रहा हूँ काफ़ी 10-15 साल से, वो रहा हूँ। फिर उसके बाद मैनेजमेंट में आ गया हूँ, फिर कैलगरी के एग्जीक्यूटिव्स में काम किया है, फिर उसके बाद अल्बर्टा का प्रेसिडेंट रहा हूँ पिछले 6 साल से, और अब जो है वो नेशनल सेलेक्टर भी रहा हूँ 2-3 साल, और उसके बाद अब जो है कि क्रिकेट कनाडा के डायरेक्टर की पोजीशन करंटली होल्ड कर रहा हूँ। वेरी नाइस। तो आप जो है लाइक यू स्टेप Yes, upwards all the time, yeah, been through the ranks of Canadian cricket and cricket in Canada basically. बहुत so, cool, every level. Yeah. अकबर? दैट्स अमेजिंग। मेरे ख्याल से जब भी हम यहाँ पे, जैसे आप जानते हैं दोस्तों कि हम सिर्फ टीवी के ऊपर नहीं बल्कि हमारा रेडियो पे प्रोग्राम होता है, और ये हमारी खुश नसीबी है कि काशिफ भाई और मंजूर भाई हमेशा जब भी कोई क्रिकेटिंग स्पोर्ट हो रहा होता है, और जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है या कभी कोई लीग्स के मैचेस होते हैं, तो हमेशा हमारी जो एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए जो राय होती है वो इन दोनों तक आके वो हो जाती है। हमेशा ये लोग आते हैं हमारे शोज पे। और इनमें एक और हमारे साथ में यानी हमारे जो है हमजा तारिक भाई, हमजा भी बिल्कुल कि अपना नाइट राइडर्स खेलते हैं वेस्ट इंडीज में, जो कि शाहरुख खान की टीम है। CPL। कौन सी टीम है? CPL में। CPL में खेलते हैं वेस्ट इंडीज में।
तो उनको भी आज बुलाना था लेकिन वो अपना थोड़ा बिजी है, इसके लिए वो आ नहीं सके। या डेफिनेटली। और मेरे ख्याल से आज जो हमारा पैनल है काशिफ और मंजूर भाई, उनसे हमें बहुत कुछ जानने मिलेगा। इंटरनेशनल, नेशनल और डोमेस्टिक लेवल पे जो क्रिकेट विद इन कनाडा हो रही है और जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पाकिस्तान, इंडिया में हो रही है और टीम्स का क्या स्ट्रक्चर है। तो मेरे ख्याल से जो मेरा पहला क्वेश्चन होगा काशिफ भाई और मंजूर भाई, वन बाय वन हम आपसे पूछेंगे। हम ये जानना चाहेंगे कि लाइक आप क्या महसूस करते हो कि कनाडा के अंदर जो क्रिकेट हो रही है और जो हमारे बैक होम में क्रिकेट है, क्या डिफरेंस आप देखते हो और क्या चैलेंजेस देखते हैं? सबसे पहले अकबर भाई, जो कनाडा का वेदर है ना, वो हमारे वेदर जैसा नहीं है। बिल्कुल, सबसे बड़ा चैलेंज ये सबसे बड़ा चैलेंज यही है। और दूसरा जो मेरे नज़र में है कि कनाडा बहुत बड़ा है, कि इनको आपस में टीम जब बनती है तो वो टीम की केमिस्ट्री जो होती है वो आपस में गेट टुगेदर होने से बनती है। राइट। तो ये जब किसी इवेंट वगैरह पे जा रहे होते हैं तो उससे पहले इकट्ठे होते हैं, उससे पहले तो साल एक में भी पूरा 1 साल मुलाकात ही ना हो। राइट, तो वो प्लेयर में केमिस्ट्री किस तरह बन सकती है? दैट्स ट्रू, दैट्स वेरी ट्रू जी। और ये एक्सपेंसिव होता है अगर आप इकट्ठा करें। और अभी क्रिकेट कनाडा जो है वो एसोसिएट मेंबर है और इसके पास फंडिंग क्या जो नहीं है, राइट। तो उसकी वजह से इनको ये प्रॉब्लम होती है। और आई थिंक ये कर लेंगे, क्योंकि मंजूर भाई के साथ अक्सर बैठते हैं, बहुत बातें होती रहती हैं, तो ये क्रिकेट कनाडा के फ्यूचर क्रिकेट के बारे में बातें करते हैं, जो इनका विजन है। क्योंकि बेसिक जो होता है वो विजन होता है। राइट। अगर आपका विजन अच्छा होगा तो आप उसको सक्सेसफुल बना सकोगे किसी भी चीज बिल्कुल। को। अगर आपका विजन ही नहीं होगा तो आपके पास पैसा भी होगा, कुछ भी होगा, तो कुछ भी नहीं कर सकते। बिल्कुल। तो मेरा ख्याल है कि होपफुली हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि इंशाल्लाह ताला आगे अच्छा होगा क्रिकेट कनाडा में। ओके, मंजूर भाई आप क्या कहते हैं? मैं काशिफ भाई के साथ एग्री कर रहा हूँ। ऑल जो इन्होंने कहा है वो डेफिनेटली कनाडा की क्रिकेट के लिए चैलेंजेस हैं, लेकिन आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्रिकेट जो है कनाडा में जो है इज़ अ माइनॉरिटी स्पोर्ट। राइट। तो जब तक ये इतनी तेज़ ये ग्रो कर रही है कि पहले मैं कहता हूँ कि जब मैंने यहाँ पे क्रिकेट शुरू की थी तो यहाँ पे 5 टीमें थी और अब तकरीबन 37-38 रजिस्टर्ड टीमें हैं। वाओ। इन कैलगरी। Just Calgary। अच्छा, खाली वाओ। जी। तो एक टाइम पे हमारी 11 टीमें थी अक्रॉस अल्बर्टा और अब वी आर क्लोज टू 100 इन अल्बर्टा। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे माइनॉरिटी स्पोर्ट थी, इसको ग्रो किया है। अब आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट फंडिंग भी आ जाएगी और जब तक ये हमारे जो कनेडियन बच्चे यहाँ पे इस क्रिकेट को हमारी जो स्पोर्ट है इसको लव नहीं करेंगे तो ये थोड़ी सी इसको चैलेंजेस हैं मोर देन एनीथिंग एल्स। आई थिंक अगर जब तक ये आप स्कूलों में खेलेंगे, उसके स्कूल के साथ तक नहीं खेलना शुरू करेगा तो फिर वो ये चैलेंजिंग होगा, नहीं हो सकता। राइट। यू नो अदर और डिफरेंट चैलेंजेस और भी हैं, लेकिन मेरे ख्याल में सबसे बड़ा यही है ये अपना फंड। तो यू नो अभी आपने जैसे कहा कि पहले जो है 11 टीम थी, अभी तकरीबन 100 तकरीबन हो गई। इसका मतलब ये है कि जो लड़के जो अपना खेलना चाहते हैं क्रिकेट, या तो अपना फंडिंग के लिए यू नो यानी ऐसा भी आई थिंक इट्स नॉट पॉसिबल कि हम जो स्कूल वालों को बोलें कि यू नो इफ यू कैन हैव अ ब्रेक फॉर जो है फॉर द क्रिकेट, तो फिर यू नो बीइंग एज अ डायरेक्टर फॉर द कैनेडियन क्रिकेट, तो फिर उसके लिए आप लोग क्या कर रहे हो? हमारे पास फ्रॉम क्रिकेट कनाडा वाइज यहाँ पे एक स्कूल्स प्रोग्राम जो है ना वो फिल्टर डाउन किया हुआ है अक्रॉस कनाडा। ओके। वी सेंड इट आउट टू ऑल द प्रोविंसेस एंड जो ऑल द प्रोविंसेस हैं वो उसको फॉलो करते हैं और जो वो ऐसा है कि वो फंडेड बाय आईसीसी down to Cricket Canada. Okay. And Cricket Canada to the provinces to the cities and cities to the schools. Right. So ये एक उन्होंने प्रोग्राम शुरू किया हुआ है जो हम from Cricket Canada point of view जो है वो देते हैं। तो हर साल जो ICC $30,000 की फंडिंग देती है क्रिकेट कनाडा को, एक प्रोविंस को देती है जो सबसे अच्छा प्लान लेके आए। अच्छा। तो वो 10 प्रोविंसेस हैं जिनके अंदर क्रिकेट होती है कनाडा में, तो जो सबसे अच्छा प्रोविंस प्रेजेंट करता है उसको वो आईसीसी फंड कर देती है। तो फिर बाकी 9 को तो दूसरी फंडिंग भी होती है, ये एडिशनल आईसीसी। अच्छा। तो इस तरह की फंडिंग लाइक पूरी दुनिया में लाइक हर कंट्री के लिए वो लोगों की कुछ होती है? ये जो दूसरी कंट्रीज हैं उनमें तो और ज्यादा है।
अच्छा, वो बेस्ड ऑन लाइक उनकी पॉपुलेशन. बेस्ड ऑन पॉपुलेशन, बेस्ड ऑन क्या कहते हैं अमाउंट ऑफ क्रिकेटर्स. ओके. जी, जो रजिस्टर्ड क्लब्स होते हैं उसकी बेस पे वो करते हैं. और ऑब्वियसली देखें जो हमारा कनाडा है वो फॉल अंडर करता है वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड के. अच्छा, ओके. जो हमारा रीजन है. अच्छा. तो जैसे अब एशिया जो है अफगानिस्तान है वो एशिया क्रिकेट काउंसिल के अंडर फॉलो करता है. ओके. जैसे फिजी है वो ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड के अंडर फॉलो करता है. अच्छा. ओके. तो इट्स उन्होंने ऐसे कैटेगराइज किया हुआ है अक्रॉस द ग्लोब. वाह. जैसे ये जो एसोसिएट कंट्रीज हैं दे वी फॉल अंडर वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड. सो जो फंडिंग है हमारी उसके थ्रू आती है, उनके वेस्ट इंडीज के थ्रू आती है. वाह. तो काशिफ भाई, आप यहाँ पे जो है यानी कि कोचिंग कर रहे हो. जी जी. तो आपने क्या फ़र्क देखा मैंने 5 साल पहले और आप में? अब इतने जो है लड़के आगे खेल रहे हैं, अभी इतनी टीम्स हो गई अल्बर्टा में. अभी थोड़ी देर पहले जो बात हुई थी ना कि 5 टीमें और किधर 100 टीमें, जी, तो ये ही इंटरेस्ट होता है. इंटरेस्ट. तो अभी जो मैंने रिसेंटली बच्चों के देखे ना, स्पेशली जो हम पाकिस्तान से मूव होके कनाडा वगैरह शिफ्ट हुए हैं, वो तो खेलते ही रहते हैं. जी. मगर जो अभी जो मेरे लिए सरप्राइज और अच्छी बात है, जो लोग लड़के इधर पैदा हुए हैं, बॉर्न हुए हैं, इवन है वो पाकिस्तानी और इंडियन, जी जी जी. तो वो इन चीज़ों में इतना इंटरेस्ट शो कर रहे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता. वो मेरे लिए सरप्राइज, बड़ा सरप्राइज था. और आई थिंक यही रीज़न है कि जिसकी वजह से मैं कह रहा हूँ कि क्रिकेट कनाडा जो है ना ऊपर जा सकता है और जाएगा इंशाल्लाह ताला. वाह. दैट्स अमेजिंग. आई थिंक लाइक जो मंजूर भाई ने और काशिफ भाई ने बातें की हैं, और मंजूर भाई ने स्पेसिफिकली जिस तरह से फंडिंग डिवाइड होती है, मुझे नहीं पता था इस बारे में कि इस तरीके से. आई डिडंट नो अबाउट दैट. सो ऐसी कुछ और इन्फॉर्मेशन है जो आप हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करेंगे? या हमारी जो अभी पिछले साल वुमेन्स क्रिकेट जो है वो भी काफी ऑन द राइज आई है. अल्बर्टा में हमारी एक वुमेन्स क्रिकेट लीग शुरू की है अल्बर्टा क्रिकेट ने. अच्छा. और वो भी पार्शली फंडेड है क्रिकेट कनाडा की तरफ से. ओके. और वो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और बहुत हिट हुआ है. और बहुत हमारी तकरीबन 6 टीमें अल्बर्टा में वुमेन्स की शुरू हो गई हैं. तो दैट व्हाट आर हमारी जो गवर्नमेंट है वो फंडिंग सिर्फ सीनियर मेल प्लेयर्स को नहीं देती. वो कहते हैं कि यू हैव टू हैव अ ब्रांड ऑफ जूनियर्स, यू हैव टू हैव अ ब्रांड ऑफ वुमेन्स क्रिकेट एज वेल. राइट. तो उसको फंडिंग जो काशिफ भाई ने कहा था कि फंडिंग का जो एक एस्पेक्ट है जो हमारा काम है वो तो फ्रॉम क्रिकेट कनाडा's पॉइंट ऑफ व्यू वी आर सेंडिंग डाउन प्रोग्राम्स जिससे फंडिंग हर प्रोविंस को जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके ताकि क्रिकेट जो है वो ग्रो हो सके. जी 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 जी. तो मंजूर हमारे जो है देखने वालों को जो यानी कि हमारे जो है देखने वालों के लिए आपको जो भी फंडिंग मिलती है तो वो अपना फंड जो है किस में जाता है? ग्राउंड बुक करने में जाता है या यूनिफॉर्म्स में जाता है या तो इक्विपमेंट में जाता है? इट्स फिल्टर डाउन बेसिकली. अगर फॉर एग्जांपल वुमेन्स लीग के लिए हमारा पिछले साल क्रिकेट कनाडा ने अगर $2500 हमें फंडिंग भेजी थी तो जो पूरी लीग है उसमें $2500 तो एक्सपेंस नहीं होता. वो तो काफी ज्यादा है. बिल्कुल. लेकिन दैट पेज फॉर पार्शियल पेमेंट. फिर क्या करते हैं कि जो क्रिकेट अल्बर्टा वो एक पोर्शन देती है, फिर जो है क्रिकेट कैलगरी देती है, एडमिंटन देती है. अच्छा. तो इट्स फिल्टर्ड आउट बेसिकली कि भी ताकि ये हर एसोसिएशन पे जो है ना ज्यादा वेट ना हो ताकि हर बंदा शेयर करता है किसी. जी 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 जी. So it's like not one source of funding. Yes. It comes from several sources. Several sources. Yeah. Okay. It's split up in a way that it's जिधर से ज्यादा players आते हैं उधर से उतनी contribution हो basically. Right. तो मंजूर भाई लाइक फंडिंग तो आ रही है और वो मज़ीद बढ़ेगी. आई मीन लाइक इन द नियर फ्यूचर जैसे जैसे प्रॉस्पेक्ट्स बढ़ेंगे. अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आपको एक कोई ऐसा चैलेंज है जो कि यार इतना क्रूशल चैलेंज है जो कि लाइक इट इज़ एक्चुअली फॉर सेवरल ईयर्स एंड लाइक यू आर फाइटिंग फॉर दैट बट इट इज़ एक्चुअली स्टिल देयर? The biggest problem is our grounds. Grounds, okay. हमारे grounds जो हैं वो we don't have enough. We don't have quality in grounds. We Okay. don't have practice facilities. जो हमारी facilities और infrastructure है वो काफ़ी below average है. Very below. वो ये है कि हमारे पास बेसिकली जब क्रिकेट खेलते हैं कैलगरी में रायली पार्क के अलावा कोई पवेलियन नहीं है. जी जी जी. कोई पवेलियन नहीं है लड़कों को चेंज करने के लिए, लड़कियों को चेंज करने के लिए. अगर कोई बारिश हो जाती है वी हैव टू गो सिट इन आवर कार्स
Oh, my God. and that is a huge issue in Calgary for sure. I know in Edmonton we have a few facilities with pavilions, लेकिन एडमिंटन में भी जो है वो हमारा यही इशू है कि हमारे पास नेट्स नहीं है प्रैक्टिस करने के लिए, और यू नो दैट्स, अगर आप मुझे पूछेंगे जिसमें सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट चाहिए तो इंफ्रास्ट्रक्चर में है. सिटी ऑफ कैलगरी इज़ कमिंग अराउंड, they're helping, लेकिन not to the level. Every year हमारी जो है वो 4 से 5 टीमें ऐड हो रही हैं, 1-2 को हम टर्न डाउन कर रहे हैं क्योंकि we just don't have हमारे पास space. कैपेसिटी नहीं है. हमने जो हमारी आखिरी डिवीजन है उसको 50 ओवर से हमने 35 कर दिया है ताकि 2 मैच एक दिन में हो जाए, just to accommodate the teams and the players. ग्राउंड की वजह से. तो वो जो है वो अगर आप कहेंगे that is one aspect we really need help on and improvement. So आपको जो हेल्प चाहिए लाइक सिटी से या लोगों से हेल्प चाहिए, फाइनेंशियल रिसोर्सेज की डेफिनेटली एक आपने बात की, उसके अलावा क्या हेल्प चाहिए? Well, actually, if you look at the whole picture, हमें जो ना हमारे जो influential people हैं that are in the cabinets, in the federal, in the Alberta, you know, MLAs, the councillors, the mayor, we need all of them to help this growing sport, you know. तो वो हमें एक पिछले दिनों हमने एक सिटी ऑफ कैलगरी को दिया था, क्या कहते हैं, प्रपोजल के जितने भी बेसबॉल डायमंड्स हैं कैलगरी में जिनके ऊपर कोई बुकिंग नहीं हो रही, तो उसको अगर आप मल्टी स्पोर्ट कर देना, जी that would benefit us. Of course, because we need grounds, because we have so many players but we don't have grounds. And then mind you, I'm not just complaining. They have been very helpful as well. हमें एक नॉर्थ ईस्ट में ग्राउंड मिली है वेस्ट विंड्स के पास. अच्छा. तो हमें जो है वो आपके जमात खाने के बिल्कुल मस्जिद के साथ जी एक ग्राउंड मिली है, और उसके बाद ये है कि हमें और भी ग्राउंड्स आएंगी इंशाल्लाह. लेकिन हमें जो चाहिए तो दिस इज बिग नीड फॉर क्रिकेट. इसलिए ये हमारा जब प्रोग्राम जब ये एयर पे जाएगा तो वो मेरे जो ऑफकोर्स मेरा जन्मदिन जो है 20 फरवरी को है, 2 दिन बाद जो हमारे यानी कि रिकॉर्डिंग हो रही है आज, तो उसके बाद ही आएगा. तो मैं एडवांस में सबको मुझे जो लाखों फ़ोन कॉल्स आने वाले हैं और लाखों में मैसेजेस आने वाले, क्यों मंजूर भाई? मेरी 26 को है. अच्छा 20 चलो जी, आपको भी चलो हम जो शेयर करेंगे केक इसका मतलब दोनों की तरफ से. आप दोनों केक नहीं खिला रहे, ये अच्छा नहीं लगेगा कि लाइक आप दोनों अपनी बर्थडे की बात करें. दोस्तों, हमारे जलाल भाई और मंजूर भाई का बर्थडे आने वाला है, तो मैं और काशिफ भाई उन्हें विश करते हैं हैप्पी बर्थडे इन एडवांस. मेरा 20 फरवरी और अपने मंजूर भाई का 26 फरवरी. अरे हम तो हमारा स्टार भी है क्या? अरे नहीं, अलग बात है जी, अलग हुआ. एक्वेरियस आपका हुआ और आपका नहीं एक ही है. पाइसेस है मेरा. हम शेयर करते क्या बात है. तो चले, यानी कि ये तो बातें होती रहेंगी, केक की बातें. काशिफ भाई, आप जो है यानी फास्ट बॉलर रह चुके हैं जी. हमारे देखने वालों के लिए जिनको भी फास्ट बॉलर बनना है या तो बहुत इंटरेस्टेड हैं, तो उसमें क्या टिप्स होनी चाहिए? टिप्स उसमें यही है कि उसमें आपको एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करना पड़ता है. हाँ, किस तरह का हार्ड वर्क? ये है कि आप टीम अपना ग्राउंड में जब जाते हो, टाइम उधर स्पेंड करते हो, फिर आप उसके लिए अपनी एक्सरसाइज वगैरह है, जिम ज्वाइन करते हो. और आजकल की जो मॉडर्न चीज़ है, अब तो खैर इंटरनेट वगैरह पे अवेलेबल हैं चीज़ें, मगर हमारे दौर में तो नहीं थी. आपकी डाइट जो होती है ये बहुत मेन चीज़ होती है. क्योंकि जब आपकी ग्रोथ हो रही होती है तो ये सारी चीज़ें आपको ज़रूरी चाहिए होती हैं. और पहले हम नहीं मानते थे, मगर ये मॉडर्न क्रिकेट और मॉडर्न साइंस आपको भी पता है कि किधर खड़े हैं. तो इसके लिए आपको हार्डवर्क के साथ साथ ये चीज़ें आपका इनका भी ख्याल करना पड़ता है, डाइट वगैरह का. तो होपफुली इतना हार्ड भी नहीं है कि अगर आप ये नहीं है. सबसे ज़्यादा जो चीज़ इन्वॉल्व होती है वो पैशन, शौक. बिल्कुल. अगर आपको किसी चीज़ का शौक हो, पैशन हो, तो फिर उसके बाद बंदा उस पर काम कर सकता है. बंदा देखता है कौन है. कुछ नेचुरल होते हैं, जिस तरह पाकिस्तान में वो नेचुरल बॉलर गलियों मोहल्लों में स्टार्ट होते हैं, उधर से निकलते हैं. इधर ये चीज़ अवेलेबल नहीं है. तो इधर तो जिसको शौक होगा वही आएगा. बिल्कुल. तो देखते हैं, मैंने 1-2 लड़के देखे हुए हैं इधर कैलगरी में और एडमिंटन में भी हैं. तो इज़ अ वेरी गुड बॉलर. वो बन सकते हैं, फास्ट बॉलर बन सकते हैं, मगर वही चीज़ है कि अगर वो अपने आप से कमिट करें कि हमने बनना है, अपना गोल सेट करें, तो उसके बाद ये चीज़ें होंगी. तो मंजूर आपसे भी यानी कि सेम सवाल, लेकिन अभी जैसे मार्शल थे, होल्डिंग थे, गार्नर थे, लिली थे, और आजकल जो फास्ट बॉलर्स हैं
What do you see the difference? जलाल भाई आई थिंक एक तो एरा भी होता है, दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारा जो अब जो क्रिकेट है ना वो इतनी ज़्यादा हो गई है कि फॉर देम टू लास्ट दैट लॉन्ग इज़ वेरी टफ. True, very true. क्रिकेट Yes, बहुत हो गई है. आप देखें वो मतलब PSL के बाद IPL के बाद CPL, उसके बाद आपकी इंटरनेशनल ड्यूटी, उसके बाद आपका डोमेस्टिक क्रिकेट, मतलब इट टेक्स अ टोल ऑन योर बॉडी. हम काशिफ भाई कैन टेल यू मोर कि एक फास्ट बॉलर के ऊपर क्या गुजरती है पूरे साल. वो तो ऐसे ही है, वो कहते हैं कि मेहनत है बस इसको बहुत ज़्यादा. तो फास्ट बॉलर को हेल्दी रहना और इतना लंबा हेल्दी रहना अब आजकल के दौर में बहुत टफ है. तो इसलिए वो मार्शल नहीं आ रहे और गार्नर नहीं आ रहे और वो होल्डिंग्स नहीं आ रहे. नहीं जी जी. मेरे ख्याल में अगर होल्डिंग भी इन दिनों में होता तो उसको भी वो उस लेवल पे वो नहीं खेल सकता. इतनी क्रिकेट है, इतनी क्रिकेट. क्योंकि उस दिनों में 12-13 टेस्ट होते थे साल में बस. That's right. Yeah. मेरा नहीं ख्याल कि 12-13 एक टीम खेलती थी. हाँ. मेरा पाकिस्तान जैसी टीम जो थी वो मेरा ख्याल है 4 या 5 टेस्ट से ज्यादा नहीं. Right. एक साल में उन्होंने ये खेलना, उसके बाद उन्होंने 8-10 वनडे हो गए, 15. It's easier, right? So it's easier for the body. तो जब वो आगे आते थे फ्रंट पे तो it looks like a be there. If you gonna play it for a long time, आजकल के दौर में तो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल है. That's right. तो मेरे हिसाब से अब ये भी बातें हो रही थी जब डिस्कशंस होते हैं तो वो कहते हैं कि हर फॉर्मेट के अंदर टीम अलग होनी चाहिए, टीम डिफरेंट होनी चाहिए. ये प्लेयर टेस्ट मैच का प्लेयर नहीं है, इसको आप क्यों खिलाते हैं, या वनडे का प्लेयर है इसमें खिलाइए, 2020 में खिलाइए. तो मेरे ख्याल से अब ये भी पॉइंट ऑफ डिस्कशन हो गया है कि हम किस तरह की टीम भेजें, किधर भेजें और कौन सा प्लेयर इसमें खेलेगा, कौन से फॉर्मेट में खेलेगा. तो आई थिंक इट इज़ एक्चुअली गेटिंग मोर प्रोफेशनल. जैसे कि काशिफ भाई ने भी बात की, एक चीज़ क्योंकि हॉट टॉपिक चल रहा है, पाकिस्तान क्रिकेट के हवाले से बात करते हैं. क्या हो रहा है हमारी क्रिकेट के साथ? हमारी क्रिकेट के साथ जी यही हो रहा है कि जब तक हमारा डोमेस्टिक स्ट्रक्चर नहीं ठीक होगा, बेसिकली एक फॉर एग्जांपल आप किसी भी जगह पे एक फैक्ट्री लगाते हो तो उसमें जब आपका जो बेसिक जो चीज़ प्रोड्यूस करनी है वही प्रोड्यूस ना हो तो आप अपनी प्रोडक्ट कैसे सेल करेंगे. सही बात. मगर काशिफ भाई यही डोमेस्टिक स्ट्रक्चर से पाकिस्तान 92 में नहीं बना था. सॉरी क्या हुआ था? ये चेंज हुआ था तकरीबन 2003 में. Okay. अगर आप उससे पहले देखें तो मैं उस जो पहला सिस्टम था मैं उसके हक में था. क्योंकि उसकी वजह से आपने 3 वर्ल्ड कप यानी 3 के मींस अब 96 का अपना 92 का वर्ल्ड कप जीता था. 87 का सेमीफाइनल खेला जी. राइट. 96 का क्वार्टर फाइनल हारे थे. 99 का फाइनल हारे थे. फाइनल हारे थे आप. राइट, बिल्कुल सही है. उसके बाद अब 2003 में आ जाए, हमने सुपर 6 के लिए क्वालिफाई नहीं किया. नंबर 2007 में आ जाए, हमने उसके लिए क्वालिफाई नहीं किया सुपर 8 के लिए. That's true. Yeah. उसके बाद 2011 में आ जाए तो उसमें हम सिर्फ एक सेमीफाइनल हारे जी. तो कहने का मतलब है ये डिफरेंस जो होता है ना, अगर आप किसी चीज को सिस्टम को चेंज करते हैं ना तो पहली बात होती है कि चेंज करना उसको होता है जिससे आपको रिजल्ट ना आ रहे हो. जब एक चीज किसी चीज से रिजल्ट आ रहे हो तो फिर आप उसको बेहतर करने की कोशिश करते हैं कि उसको चेंज नहीं करना चाहिए. बिल्कुल. और आई थिंक जो 2003-2002 में मैं डोमेस्टिक उस वक्त खेल रहा था पाकिस्तान में, तो इन्होंने जब ये सिस्टम चेंज किया था तो उस वक्त मैंने ये अपना कहा था कि ये आने वाले 5-10 साल में, क्योंकि मैंने आपसे सबसे पहले बात की थी विजन की. मेरा जो विजन था, मुझे ये लग रहा था कि जिन्होंने सिस्टम चेंज किया ये आने वाले 10 सालों में या 15 सालों में पाकिस्तान की क्रिकेट को नीचे ले आएगा. वो रीज़न ये थी कि जो मेरा विजन ये था कि पाकिस्तान में जो पॉपुलेशन है वो ऑस्ट्रेलिया या वो इंग्लैंड के हिसाब से नहीं है, वो पाकिस्तान में ज़्यादा है. पाकिस्तान में ज़्यादा क्रिकेट खेली जाती है. आप उसको ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड के कंपेयर नहीं कर सकते और ना ही आप उस तरह सिस्टम को चला सकते हो, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें हैं. तो बेसिक जब इन्होंने पहले जो था वो फर्स्ट क्लास डिस्ट्रिक्ट लेवल पे थी, उसके बाद इन्होंने जब वो स्प्रेड किया तो वो डिवीजन अपना रीजन लेवल पे चली गई. तो वो रीजन मीन्स अब आपसे ये लंबी डिस्कशन है, मगर रीजन में ये था कि आप पहले एक डिस्ट्रिक्ट खेलती थी फर्स्ट क्लास, फिर उसके बाद एक रीजन में 8 डिस्ट्रिक्ट चले गए जो वो एक फर्स्ट क्लास की टीम बनते थे. वो फिर जिस डिस्ट्रिक्ट के जो फॉर एग्जांपल मैं आपको अपने रीजन अपने डिस्ट्रिक्ट की एग्जांपल देता हूँ. मैं था शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता. उस वक्त जब ये सिस्टम था, मैं था, इमरान नज़ीर था,
محمد آصف تھا, رانا نوید تھا, جعفر نذیر, یعنی یہ کافی لڑکے تھے جو ہم اس ڈسٹرکٹ سے بلانگ کرتے تھے اور ہمارا کافی پاکستان میں نام تھا ڈومیسٹک میں. اس کے بعد جب یہ انہوں نے ریجن بنایا تو ہم سیالکوٹ ریجن کے انڈر آ گئے. اب جو ہمارے جو ڈسٹرکٹ میں کلبز تھے انہوں نے پہلے تو چلو ہمیں کمپیٹ کرنا ہوتا تھا, اب وہ پورے ریجن کو کس طرح کمپیٹ کریں گے؟ جو سسٹم ہے, کیونکہ آپ کے پاس یا تو ہو نا کہ نیچے آپ نے ایسی لیگ انٹروڈیوس کروا دی ہوں کہ جن کے رزلٹ جو ہیں وہ آپ کے میٹر کریں گے. کوئی کلب کرکٹ نہیں ہے, کوئی, وہ آہستہ آہستہ کلب کرکٹ ختم ہونا شروع ہو گیا, گراس روٹ لیول گیا آپ کا. تو اب وہ جو ابھی جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ آلموسٹ جو پرانے کرکٹر ہیں وہی چل رہے آ رہے ہیں, ان میں سے ایک دو نکل آتے ہیں, مگر جو بھی نکل کے آ رہا ہے, آپ نے ابھی کئی نام لیے, جس طرح جلال بھائی نے شروع میں نام لیا, عمران خان ہو گیا, وسیم اکرم ہو گیا, وقار یونس ہو گیا, شعیب اختر ہو گیا. ابھی مجھے آپ یہ بتائیں کہ جتنے بھی نئے لڑکے آ رہے ہیں ان میں سے آپ کس لڑکے کو ایک نام دے دیں گے؟ یعنی کہ آپ کو لگتا ہو جس طرح انضمام آیا, وقار یونس آیا, وسیم اکرم آیا, سب نے لوگوں نے, ہم نے کہا بچے تھے جو بھی بڑے تھے انہوں نے بھی یہ کہا یہ لک لائک اے سپر اسٹار. رائٹ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو نئے لڑکے آ رہے ہیں آپ ان میں سے کس کو یہ کہیں گے کہ لک لائک اے سپر اسٹار؟ اسٹار ضرور ہے مگر سپر اسٹار نہیں ہے. وہ اگر 2 میچ تک ٹک جائے تو بڑی بات ہے. اب 11 پلیئرز کی جو ٹیم پاکستان کی, آپ مجھے یہ نہیں کہہ سکتے کہ نیکسٹ میچ میں یہ 11 میں سے کون کھیل رہا کون نہیں کھیل رہا. بالکل صحیح بات. تو یہ سسٹم ہے کہ لوگ ہیں جو اپنے سسٹم بناتے ہیں. Like if you cannot answer, you know, نہیں میں اس چیز سے نہیں, میں سچ بولنے والا بندہ. تو مجھے بیسکلی جو اب لائک جس طرح میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, آپ ٹی وی ہوسٹ کر رہے ہیں, آپ ٹی وی کا پروگرام ہوسٹ کر رہے ہیں, یہ آپ کی جاب ہے. جی. اگر مجھے یہ کہا جائے کہ میں نے ہوسٹ کرنا ہے تو یہ میرے لیے شاید مشکل ہو, اور آپ کو کہا جائے کہ آپ کرکٹ کی کوچنگ کریں. نہیں صحیح بات ہے, آپ نے جواب دے دیا. ٹھیک ہے جی, تو بس یہی ریزن ہے. واو. منظور بھائی, کاشف بھائی نے جو کہا ہے وہ تو میں اس کو ساتھ ایگری کرتا ہوں, لیکن آئی تھنک وہ جو انہوں نے ٹچ کی ہے نا چیز گراس روٹ لیول پہ, وہ اس کا اسپیکٹ بہت زیادہ ہے. اب وہاں پہ کراچی میں سن رہا تھا, میں خیال بہت 1/6 گراؤنڈیں رہ گئی ہیں جو پہلے تھی. کیوں گراؤنڈیں ختم ہو رہی ہیں, ان کے اوپر انہوں نے بلڈنگز بنا رہے ہیں, رائٹ. تو وہ لڑکے جو ہیں وہ کہاں کھیلیں؟ پاپولیشن بڑھ رہی ہے, گراؤنڈیں ختم ہو رہی ہیں, وہاں پہ ہاؤسنگ بنی جا رہی ہے. پاکستان پورے میں یہ سنا ہے. تو یہ گراؤنڈز جو تھے اٹ واز اونڈ بائی گورنمنٹ. تو یعنی کہ گورنمنٹ ہی نہیں چاہتی کہ ہمارے اب جو بھی نئے اسکول بن رہے ہیں, جو میں نے سننے کو آیا ہے کہ وہ ہر اسکول کے اندر وہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے کھیلنے کے لیے. That's true. پرائیویٹ جو اسکول ہیں, کیونکہ کوئی جگہ ہی نہیں ہے, کوئی گراؤنڈز نہیں بن رہے. تو آپ یہ ٹیکس این افیکٹ, رائٹ. Of course. لڑکے جو ہیں وہ کھیلنے کی بجائے وہ کچھ اور کریں گے, ان کا انٹرسٹ کچھ اور ہوگا. تو آئی تھنک اٹس اے بگ افیکٹ. تو ابھی یہ جو PSL ابھی جو شروع ہوئی ہے, سو ڈو یو تھنک اٹ ول ہیلپ؟ Well, this is me and Kashif bhai have had many arguments over this. آپ نے یا تو آپ سنتے رہے, آپ نے یہ ٹاپک چھیڑا ہے, لیکن اگر آپ نے یہ ٹاپک چھیڑا ہے تو یہاں پہ گھنٹہ نکل جائے گا. لیکن میرے خیال میں یہ ہے, I agree, I am in favor of PSL. I think it does a lot of positives for Pakistan cricket. It shows talent. ٹیلنٹ ہنٹ ہے قسم کا, ایک اسٹیج ہے, اور اوپر سے یہ ہے کہ ایک ایسا کنٹری جس میں ہر بندہ تو پاکستان کے لیے تو نہیں کھیل سکتا, رائٹ. تو فائنینشلی پلیئرز کو گین کرنے کے لیے ایک ایونیو بن جاتا ہے. اوکے, یعنی کہ کاشف بیفور یو آنسر, یعنی کہ جب سے انڈیا میں شروع ہوئی تھی IPL, آئی تھنک تو اس کے بعد انڈیا کی ٹیم گاٹ بیٹر, وے بیٹر. تو پھر آپ کیوں اس کے خلاف ہیں؟ میں خلاف, آپ کو کس نے کہا خلاف؟ نہیں میں اوکے, میرے جو منظور بھائی سے صحیح کہہ رہے ہیں, بہت دفعہ آرگومنٹ ہوتے رہتے ہیں, میں خلاف نہیں ہوں. بیسکلی یہ چیز ہے کہ آپ انڈیا کی ایگزامپل دے دیتے ہو نا, انڈیا میں اگر آپ جس طرح ابھی منظور بھائی نے بات کی کہ فائنینشلی پرابلم ہے, تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا جو انڈیا کے ڈومیسٹک کا پلیئر ہے جو رانجی ٹرافی کھیلتا ہے یا ان کا وہ ون ڈے کپ کھیلتے ہیں, ان کو ایک میچ کی فیس کتنی ملتی ہے؟
یہ بھی بات بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان میں جو ڈومیسٹک کا فرسٹ کلاس میچ کھیل رہا ہوتا ہے پلیئر, اس کو میچ فیس کتنی ملتی ہے, یہ آپ کو کوئی کمپیریزن پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آئی پی ایل, جو وہی بات ابھی آپ کو میں نے کہا نا کہ جب آپ پروڈکشن ٹھیک کرو گے نا تو آگے آپ جو مرضی کر سکتے ہو, اس کے اوپر آپ بڑی بلڈنگ بھی بنا سکتے ہو, سارا کچھ کر سکتے ہو اگر آپ کی بنیاد ٹھیک ہوگی. اگر آپ کی بنیاد ٹھیک نہیں ہوگی نا تو اس کے اوپر آپ کچھ کھڑا کرنے کی کوشش کرو گے نا تو اس کا چانس ہوتا ہے گرنے کا. ابھی ایک جھٹکا بھی لگا پی ایس ایل کو. اچھا, کیا تھا وہ جھٹکا پلیز؟ وہ اسپاٹ فکسنگ کا تھا. اچھا. ہاں جی. اور یہ ریزن جو ابھی بتایا وہ یہی تھا کہ پاکستان میں کہ جو ڈومیسٹک لیول پہ اگر آپ پلیئرز کو پیسہ نہیں دو گے تو پلیئر انسیکیور فیل کرتا ہے کہ اس کے پاس لائف نہیں ہے, اس کے پاس کل کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو کیا کرے گا وہ, کیا کرے گا. صحیح بات ہے. تو یہ جو ہے بگ ایشو ہے پاکستان کے لیے. اور میں اگینسٹ نہیں ہوں پی ایس ایل کے, یہ بہت اچھی چیز ہے, مگر میرے کہنے کا مطلب تھا کہ جتنا پیسہ ادھر اسپینڈ کر رہے ہیں آپ اس سے تھوڑا کم کر کے اسے آدھا کر کے آدھا آپ ڈومیسٹک پہ بھی اسپینڈ کرو, کہ آپ کی جو ڈومیسٹک کھیل ہے جب آپ کی گروتھ ہی نہیں بڑھے گا, گروتھ آئے گی تو آپ پی ایس ایل وغیرہ کا آپ 10 پی ایس ایل کروا لو گے. صحیح بات ہے. اگر آپ کے پاس آئے گی نہیں, ابھی آپ دیکھیں گے نا کہ آپ انٹرنیشنل پلیئرز کو نکال دیں تو آپ کو وہ اسٹینڈرڈ نظر نہیں آئے گا جو آئی پی ایل کا ہے. بالکل بالکل. میں انہی کی بات کو لے کے میں اپوزٹ چل رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ پی ایس ایل سے انکم آئی ہے. ہاں ہاں ٹھیک ہے. پی ایس ایل نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو انکم لا کے دی ہے جی, جو وہ ڈومیسٹک پہ لگا سکتے ہیں. اگر آپ کی پی ایس ایل ہی نہیں ہوگی تو وہ انکم کیسے آئے گی. ویسے پی ایس ایل کے بارے میں بتا دیں, ہمارے یہ پاکستان اسپورٹس لیگ, سپر لیگ, پاکستان سپر لیگ. اچھا, یعنی منصوبہ میں آپ کو رکھوں گا, تو یہ جو پاکستان سپر لیگ ہے یا تو آئی پی ایل ہے یا تو سی پی ایل ہے, دس از اونڈ بائی پاکستان انڈیا اینڈ ویسٹ انڈیز کہ اٹس انڈر آئی سی سی؟ جو پاکستان سپر لیگ از انڈر پاکستان کرکٹ بورڈ. تو یہ انہوں نے شروع کی ہے. اوکے. انہوں نے ایک سسٹم ایسا سیٹ کیا ہے جس کی انکم جو ہے وہ آفٹر پیئنگ ایوری تھنگ پاکستان کرکٹ بورڈ کو آئے گی. اوکے, ٹھیک ہے نا. تو اٹس اے اسٹیپ پاکستان نے اپنی کرکٹ کو امپروو کرنے کے لیے کیا, سورس آف فنڈنگ از ویل. ٹھیک ہے. اور جو میں نے تھوڑی بہت اس کے بارے میں ریسرچ کی تھی وہ یہ ہے کہ آئی پی ایل کے بعد اگر کوئی لیگ ہے باہر جو پیسے بنائے, جس نے پیسے بنائے ہیں جی, وہ پی ایس ایل تھی پچھلے سال. انہوں نے جو ہے آئی تھنک دے جسٹ میڈ اوور $20 million last year. $20 million as پاکستان کرکٹ بورڈ ڈیڈ میک. کیا جی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اٹس اے اسٹیپ. اگر آپ کو انکم آ رہی ہے آئی تھنک اٹس اے گڈ تھنگ. لیکن بشرطے کہ پیسہ صحیح جگہ جا رہا ہو. اس پہ میں وہی بات کر رہا تھا, یہی بات میں کہنا چاہ رہا تھا کہ $20 million. منصور بھائی آپ کینیڈین کرکٹ سے آپ لنک میں ہیں, آپ بھی ہیں لنک میں. اگر $20 million آپ کے پاس آئے تو میرے خیال سے آپ لوگ میریکل کر سکتے ہیں یہاں پر, اگر صرف کرکٹ کے حوالے سے آئے. بالکل, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمیں بہت اچھے ہیں, ہم سے بھی بہت زیادہ اچھے لوگ موجود ہیں دنیا میں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف پیسہ یا جو بھی چیز ہو اس کو صحیح جگہ پہ صحیح ہاتھوں میں جائے, صحیح جگہ پہ جائے. ابھی منظور بھائی نے کہا, میں نے آپ پہلے بھی کہا کہ میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ پیسے جنریٹ ہو رہے ہیں, سارا کچھ ہو سکتا ہے. پاکستان میں یہی اسپانسر جو ہے آپ کو ڈومیسٹک میں بھی مل سکتے ہیں. آپ اپنے ڈومیسٹک کے پروگرام کو اگر اپنا جو میچز ہیں ان کو ٹیلی کاسٹ کریں گے تو یہ آپ کے پاس آٹومیٹکلی آ جائیں گے. مگر یہ جو سب سے بڑا ایشو ہے نا, منظور بھائی نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ لاسٹ ایئر جو میرا خیال ہے 21 ملین تھے جو پاکستان کرکٹ اپنا جو پی ایس ایل سے جنریٹ ہوئے, اور اس میں اراؤنڈ اباؤٹ جو ان کے اوپر خرچ آ گیا وہ اراؤنڈ اباؤٹ 10 ملین تھا. اب میں پچھلے دنوں میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا جو اسی حوالے کے اوپر تھا, تو اس میں جو انٹرسٹنگ بات تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو اکاؤنٹ میں پیسے گئے ہیں وہ صرف 0.4 ملین تھے. مائی گڈنس. اور یہ نہیں کہنے کا مطلب جو ہے وہ باقی 11 ملین ملائلم. تو وہ اب آپ مجھے یہ بتائیں کتنا بڑا ایونٹ کروا کہ اگر آپ نے یہی 0.4 ملین لینا ہے تو یہ تو آپ اس سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں. مگر وہ سمپل سی بات یہی ہے کہ جو میں نے شروع میں بات کی تھی کہ جو بندہ جو جس جاب کے لیے ہے وہی کرے تو بہتر ہے. جب تک یہ آپ اکاؤنٹیبلٹی پاکستان میں, آپ کو بھی پتہ ہے کہ آج کل جو پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن ہے, اکاؤنٹیبلٹی پاکستان سے اوپر سے شروع ہوئی, اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ
آنے والے دنوں میں اچھا ہوگا. پھر منظور بھائی کی بات سے میں ایگری کروں گا. نہیں انشاءاللہ تعالی یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک ہے, اس لیے جب تک پیسہ جائے گا نہیں تو وہ گروتھ کیسے بڑھے گا. اور آپ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں, پیسہ آ رہا ہے لیکن وہ صحیح جگہ جا نہیں رہا. ہاں جی, آپ بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے, آپ بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے, اس لیے ہمیں تو یعنی کہ لیکن جو ہے کیک بھی کھانا ہے ہمیں. پھر میرے خیال سے جو ایک بات ہے وہ کچھ حد تک میں کاشف بھائی سے ایگری کرتا ہوں, کچھ حد تک میں منظور بھائی سے آپ سے ایگری کرتا ہوں. دا تھنگ از دیٹ کہ لائک کرکٹ ایک زمانے کے اندر جب عمران خان اور ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے اس وقت ہم دیکھتے تھے تو وہ پیشن کے لیے کھیلتے تھے. وہ یہ ہوتا تھا کہ ملک کا جو ہمیں لائک نام کرنا ہے رائٹ, تو وہ جاوید میادت کا چھکا میرے خیال سے ہر ایک کو یاد ہے, کوئی نہیں بھول پایا آج تک. تو وہ ایک تھی کہ لائک ایک ورشپ ہوتی تھی کرکٹ کی رائٹ. وہ اب ہے نا بہت حد تک یہ آئی پی ایل, پی ایس ایل اور سی پی ایل اور پتہ نہیں کتنی لیگز ہیں, اس کی وجہ سے بہت کمرشلائزڈ ہو گیا. کمرشلائزڈ ہونے میں کوئی نقصان نہیں ہے, ہونا چاہیے. میرے خیال سے جتنے پلیئرز ہیں اور جتنے ایسوسیٹنگ باڈیز ہیں ان سب کو پیسہ کمانا چاہیے, مگر جب پیسہ ہی آپ کا صرف انٹینشن ہو, باقی کوئی آپ کا آبجیکٹیوٹی نہ ہو, نہ کوئی ویژن ہو, تو میرے خیال سے وہ پھر کرائم کی صورت اختیار کر لیتا ہے. پھر ہم اسپاٹ فکسنگ دیکھتے ہیں جو ہم سن رہے ہیں رائٹ. اور میرے خیال سے کہ وہی بات ہے کہ جس کو اس بات کی نالج ہے اس کو اس بورڈ میں ہونا چاہیے. باقی جو لوگ لائک صرف فرضی طور پر ہیں, جن کو کوئی نالج بھی نہیں ہے, لائک ان لوگوں کا میرے خیال سے اس سے کوئی تعلق بھی نہیں ہونا چاہیے. اکبر بھائی دیکھیں, آپ ابھی ہمارے ساتھ ڈسکشن کر رہے تھے تو آپ نے یہ پوائنٹ پک کر لیے, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان لوگوں کو یہ چیزیں نہیں پتا؟ سب کچھ پتا ہے جی بالکل. مگر وہی بات ہے کہ وہ پاکستان میں جو حالات ہیں آپ کو بھی پتہ ہی ہے کہ کوئی کسی کے اگینسٹ بولتا ہے, اگر وہ اسٹرانگ ہے تو پھر اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے. جی یا اور میرے خیال سے جو ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں اس چینل کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں, میرے خیال سے پاکستان میں کسی چینل کے اوپر بالکل بھی نہیں ہو, وہ نہیں کر سکتے, وہ بین ہو جائے گا, وہ پیمرا جو آ جائے گی اس میں. بھائی ہے نا جی, جلال بھائی جی ہم بات تو کر رہے ہیں, مطلب میں there's 100 negatives, right? Of course, yeah. اب اگر ہم negatives کے بارے میں کرتے رہیں گے تو پھر وہ مزہ نہیں آئے گا. there's a lot of good things too. Yeah, that's true. نظر آ رہا ہے, اچھی کرکٹ دیکھنے کو مل رہی ہے. آج بہت اچھا میچ ہوا ہے پی ایس ایل کا, مطلب آخری بال تک میچ گیا ہے, تو it's fun too. مطلب جو آج مطلب there was 5-6 دوست جو میرے تھے, ہم you know کٹھے دیکھ رہے تھے میچ, اور مقصد کہنے کا کہ یہ تو چلتی رہے گی. اس لیے کہ یہ تو جو ہے جو سالوں سال سے یہ نیگیٹو لوگ ہیں اور وہ رہیں گے بھی, وہ کہیں نہیں جانے والے, لیکن ہوپ فلی جو ہے پازیٹیو جو ہے زیادہ ہو جائیں گے. تو اس میں ایک اور اس میں جو پازیٹیو ہے ہمارا انٹرنیٹ آج کل, تو اتنے چینلز ہو گئے ہیں, کرکٹ ہر طرف آپ کو جہاں چاہیے انٹرنیٹ پہ آپ کو مل جائے گی, چینل سے مل جائے گی اپنا, یعنی آپ کے جو ہے سیل فون پہ بھی ابھی تو آ جاتا ہے, لائیو آ جاتا ہے. میں جلال بھائی جواب دینا چاہ رہا تھا, میں منظور بھائی کا, میں نیگیٹیو نہیں ہوں, میں پازیٹیو ہی ہوں, ہمیشہ میں پازیٹیو ہی سوچتا ہوں. مگر صرف اور صرف یہ ہے کہ جو چیزیں نیگیٹیو ہو رہی ہوتی ہیں ان کو مینشن کرنا ضروری ہوتا ہے. وہ بھی ضروری ہے کہ اگر آپ ان کو مینشن نہیں کرو گے تو اگر آپ مجھے میری غلطی نہیں بتاؤ گے تو مجھے میری غلطی کا میں بھی شاید پتہ ہی نہ چل سکے. تو میرا صرف یہ نیگیٹیو نہیں ہوں, میں ہمیشہ نہیں مل بانٹ کے ہم لوگ کیک کھائیں گے بعد میں, ایسے کا مسئلہ نہیں ہے. نہیں that's true. میرا کہنے کا مطلب ہے, ہاں جی, وہ یہ نہ سمجھ رہے ہو کہ نیگیٹو بالکل بھی نہیں ہے. نہیں, بالکل نہیں. میری ہوپ آج بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میری پاکستان کے ساتھ ہوپ ہے, اور میں انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے ہوپ فل ہوں کہ ہر چیز ٹھیک ہوگی ادھر انشاءاللہ, بہت جلدی ہوگی, اور انشاءاللہ تعالی بہت جلدی ہوگی. نہیں, اگر آپ دیکھیں انڈیا اینڈ پاکستان از بیسکلی سیم کلچر ان اے وے, رائٹ. اگر آپ کا ایک دیوار کے ادھر انڈیا اپنے کرکٹ کو امپروو کر سکتا ہے تو کل پاکستان بھی کر سکتا ہے. بالکل ڈیفینیٹلی. اس لیے اگر آپ دیکھیں تو جو ہے اپنا وہ جو کپل دیو کے بعد ان کا بھی جو ڈاؤن ٹائم آیا تھا ان کا, دین دے سیٹ ٹو گو بیک اگین. ابھی وہ ایگزیکٹلی کرکٹ ہم ایگزامپل دے رہے ہیں, یا بالکل, تو کل میں بھی پاکستان انشاءاللہ بالکل نہیں. آپ انڈیا کی مثال دے رہے ہیں, آپ ویسٹ انڈیز کو دیکھیں نا, جب آئے یا ریچرڈ وغیرہ جب یہ تھے, تو یہ ابھی آپ کرکٹ کو دیکھیں ویسٹ انڈیز کو کس جگہ پہ کھڑی. یہ چیز اپ اینڈ ڈاؤن آتے رہتے ہیں. میرا یہ کہنے کا مطلب, مگر بات یہی ہے کہ جب آپ مشکل حالات میں لڑنا سیکھتے ہو نا تو وہ صحیح فائٹر وہی ہے. اگر اچھے حالات میں لڑتا ہے تو وہ تو فائٹر نہیں ہے. صحیح بات. تو جو مشکل حالات میں لڑنا سیکھتا ہے وہی فائٹر ہے.
اور یہ ایک بات ہے کہ پاکستان کے کرکٹرز کے بارے میں تو دنیا جانتی ہے. آئی مین دنیا کے اندر ورلڈ ریناؤنڈ ہم نے لائک دنیا کو سکھایا ہے. بالرز آپ دیکھ لیجئے, پاکستان کے جتنے اچھے بالرز پروڈیوس کیے پاکستان نے اتنے میرے خیال سے کسی ایک نیشن سے نہیں آئے, رائٹ, اور لگاتار آئے ہر سیزن میں, لائک وقار, وسیم, عمران خان کے بعد سے لائک آپ دیکھ لیجئے لگاتار آتے رہے. ایون عمران خان سے پہلے فضل محمود دیکھ لیجئے, بالکل بہت سارے بالر, بہت سارے اچھے بالرز ہیں. نسیم ملک صاحب ہوتے تھے بڑے, یعنی کہ پاکستان میں بہت سارے بالر, جلال الدین, یہ اپنا احتشام الدین, یہ بہت سارے پاکستان میں بالرز کی کمی نہیں رہی, اسپیشلی فاسٹ بالرز. ہمیشہ ٹیلنٹ اچھا ہے پاکستان کے اندر. ایون جلال بھائی اسپنرز بھی, اسپنرز آپ دیکھ لیجیے, اسپنرز بھی دیکھ لیں, اب شروع سے دیکھ لیں, مشتاق محمد سے مشتاق احمد تک دیکھ لیں, سکلیر مشتاق تک دیکھ لیں, سعید اجمل تک دیکھ لیں, عبد القادر ہے نہیں, یعنی کہنے کا یہ سارے بیچ میں لیجنڈ ہیں یار. میں اگر کسی کا نام بول رہا ہوں تو میں معافی چاہتا ہوں. عبد القادر جیسے تو بالر اگر وہ آج کل کی ماڈرن کرکٹ میں ہوتے تو ان کے میرا خیال شینوان جتنی وکٹیں ہوتے, کیونکہ اس وقت گوگلی کا کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. بالکل. اور ایسا ہوا ہے کہ لائک پاکستان کے پلیئرز نے دنیا کو سکھایا ہے. آئی مین لائک ایسی بالز وغیرہ جس کے بارے میں لائک ہم لوگوں نے سنا کہ دوسرا جیسے کہ لائک کہتے ہیں, اور پتہ نہیں کون سے بالز ہیں جو ہے وہ سکلیر مشتاق نے انٹروڈیوس کروائی, گوگلی آپ کی, عبد القادر, یا بالکل بالکل. اور ریورس سوئنگ پاکستان کے فاسٹ بالر کی ایجاد ہے, ریورس سوئنگ پاکستانیوں نے ایجاد کی. پاکستان کی کرکٹ میں بہت زیادہ مینشن انہوں نے کیا ہے کہ کریٹو رہے ہمیشہ, ایبسولوٹلی, خاص کر بالر جو ہے. اور میں نے ایسا بھی سنا ہے کہ لائک پاکستان کے بالرز سے سیکھا دنیا کے دوسرے بالرز نے, لائک ان کو باقاعدہ طور پہ پیڈ کوچنگ کی دی ہے, لائک جیسے وقار یونس ہے, وسیم اکرم ہے, دوسری کنٹریز کے اندر جا کے انہوں نے سکھایا, لوگوں کو ٹرین کیا ہے, اور بہت سارے دوسرے پاکستانی کرکٹرز نے جا کے ٹرین کیا ہے. ان کی کرکٹ امپروو ہوئی ہے ان کنٹریز کی. تو وہ کیا چیز ہے؟ ایک تو آپ نے کہہ دیا کہ یہاں پہ لوگوں کا مسئلہ ہے کہ جو سسٹم کے اندر لوگ موجود ہیں, لیکن کیا یہی صرف گلا شکوہ کرنا ضروری ہے, یا پھر ہم پلیئرز کی طرف سے بھی دیکھیں, پلیئرز کی طرف سے بھی انڈسپلنڈ ہوا ہے معاملہ, بہت سارے پلیئرز کا نام آیا ہے اس میں, تو وہ کیا ماجرا ہے؟ وہ ایکچولی ماجرا تو کچھ نہیں ہے, مگر یہ ہے کہ دوسرے لفظوں میں نا, جب آپ جو سمپل سے ایک میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ آپ اپنے اگر سٹارز کی یا آپ اپنے ہیروز کی قدر نہیں کرو گے نا, پھر آپ کے ساتھ یہی ہوگا. اوکے. تو بیسکلی وسیم, وقار, یہ کرکٹ کے اتنے کے بڑے نام ہیں کہ جتنی بھی ان کی ہم ریسپیکٹ کریں بالکل ٹھیک ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے یا پاکستان کرکٹر میں بھی پاکستان کرکٹرز کرتے ہوں, مگر پاکستان کرکٹ بورڈ نے ان کو وہ ریسپیکٹ نہیں دی جو ان کا ریئل. آپ نے ان سے ریسپیکٹ, مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ میٹنگ ہو رہی ہے تو آپ نے ان کو بلا کے بٹھا لیا, یہ ان کا کام نہیں ہے. ان کا کام ہے گراؤنڈ میں. آپ اگر ان کو گراؤنڈ میں بلائیں, گراؤنڈ میں بچوں سے انٹروڈیوس کروائیں اور ان کو ان کے مطابق ان کو رسپیکٹ دیں, تو میرا نہیں خیال کہ اب وقار یونس 2 دفعہ کوچنگ میں آ کے پاکستان کی ٹیم میں سے وہ بعد میں ریزائن کرنا پڑا انہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اس کے پیچھے کیا چکر ہے کیا نہیں چکر, مگر جب ایک اتنا بڑا لیجنڈ کریکٹر کوچنگ کی تجربے میں آتے تھے, کوچنگ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے, مگر جب وہ اپنا کسی جونیئرز کو بتا رہا تھا تو وہ اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوتا ہے. رائٹ. کوچ اگر وہ سمپل کوچ ہوگا تو وہ صرف کوچنگ بتائے گا, مگر جب اس طرح کا سٹار پلیئر آ کے بیٹھے گا یا بتائے گا کوچنگ میں, تو وہ ساتھ اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوگا. رائٹ. تو یہ ہمارے ینگسٹر کے اوپر بھی بنتا ہے کہ ہمیں بھی ان کی ریسپیکٹ کرنی چاہیے اور ان کو یہ سننا چاہیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. That's very true. That's very true. آپ جو ہے انڈیا میں دیکھیں, یہ جو ہے ہمارے جو ہے ٹینڈولکر ہیں یا تو جو ہے کپل دیو, کتنی ان کی اپنا جو جلال مجھے آپ ایک بھی ان کا جو لیجنڈ پلیئر ہے جو ان کے کرکٹ بورڈ سے ریلیٹڈ, آپ کسی ایک بندے کا بتا دیں کہ کسی کے ساتھ کبھی کرکٹ بورڈ نے مس بہیو کیا ہو. صحیح بات ہے, یہ ہمارا آف کورس ڈاؤن فال ہے ہماری. ایگزیکٹلی, جب آپ اپنے ہیروز کو ریسپیکٹ نہیں کرو گے تو پھر تو یہی ہوگا. چلو میں میرے سوال کی طرف پھر سے جاتا ہوں. آج کل جو انٹرنیٹ میں اتنا ہو رہا ہے, بینگ اے کوچ, آپ کے لیے یہ بینیفٹ ہے کہ سارے میچز دکھائے جا رہے ہیں, نئے بالرز آ رہے ہیں, آپ کو بھی جو ہیلپ مل رہی ہے بال کس طرح کرنا, کیا کرنا, از اٹ ہیلپ فل؟ بہت زیادہ, کیونکہ جب ہم بھی چھوٹے ہوتے تھے تو اس وقت تو میں نے آپ کو بتایا کہ کوچنگ کا بھی سسٹم نہیں تھا. میں تو اسپیشلی جب پاکستان جونیئر کا ٹور پہ جا رہا تھا تو اس وقت مجھے جا کے کوچز ملے تھے.
اس وقت ہمارے جو کلب میں سینئر بندے ہوتے تھے وہ ہمیں یہی کہتے تھے, اور میں نے ایگزیکٹلی جو ابھی آپ نے بات کی ہے میں نے اس طرح بہت زیادہ سیکھا ہے. میرے ہیرو ہوتا تھا عمران خان ہوتا تھا اس وقت, جن کو میں فالو کرتا تھا. عمران خان تھا, رچرڈ ہیڈلی تھا, کپل دیو تھا, ڈینس لیلی تھا. یہ اس وقت ورلڈ کے سپر سٹارز تھے فاسٹ بالنگ میں. تو میں نے ان کی ویڈیوز رکھی ہوئی تھی, میں ان کی ویڈیوز واچ کرتا تھا. تو ان سے مجھے پھر یہ تھا کہ آہستہ آہستہ سیکھنے کا موقع بھی ملتا ہے. ایک بندہ ہوتا ہے نا کہ جب آپ کو پتہ نہیں ہو کچھ بھی تو پھر مشکل ہوتا ہے سیکھنا, مگر جب آہستہ آہستہ آپ ان کو دیکھتے رہتے ہو اور پھر آپ کو اس کا پتہ چلنا شروع ہوتا ہے تو پھر آپ ان چیزوں سے سیکھنا شروع کر دیتے ہیں. اور یہ آج کل جو انٹرنیٹ اور میڈیا ہے یہ تو آپ کو کوئی بھی چیز آپ کو سیکھنے میں کوئی مشکل نہیں ہوتی. میرے خیال میں تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میڈیا ہے اور جو ٹیکنالوجی ہے اس سے کافی ہیلپ, کرکٹ کو کافی چینج کر دیا ہے. اگر آپ ہر انٹرنیشنل ٹیم دیکھیں ان کے ساتھ انہوں نے ایک کیا کہتے ہیں کہ اینالسٹ از پارٹ آف دا ٹیم. وہ ہر پلیئر کی اپنی ویڈیو دکھاتے ہیں اور جو اپوزیشن ہے اس کی ویڈیو دکھاتے ہیں. جب ان کو پتہ ہے کہ جب ثقلین مشتاق نے دوسرا کرنا ہے وہ کہاں سے گیند کرتا ہے, کہاں سے پھینکتا ہے, تو اٹس این ایڈڈ ہیلپ. تو یہ کوچنگ میں بھی ہیلپ ہوتی ہے جو پرانے دنوں میں یہ چیز نہیں تھی. تو اب تو میرے خیال میں اٹس اے ویری گڈ تھنگ فار کرکٹ. ہمارے پاس ٹائم بالکل نہیں ہے لیکن میرے خیال سے کرکٹ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس کے اوپر جتنی بھی بات چیت کی جائے کم ہے. میرے خیال سے جیسے کہ اگر ہم بیٹھے رہیں تو میرے خیال سے رات ہو جائے گی اور یہ ڈسکشن چلتے رہیں گے. اور یہ اتنے انٹرسٹنگ ہوتے ہیں کہ لائک ہر آدمی کا ایک اپنا ویو پوائنٹ ہوتا ہے اور اس کے پاس ایک اپنی ایک ریزننگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ وہ جسٹ ریزننگ کو ہم ڈسکس کریں, آپ کے سامنے لائیں. اور میں یہ گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ لوگ اپنے گھروں میں بھی یہ ڈسکشن شروع کر دیا انہوں نے اور باتیں ان کی ہو رہی ہوں گی. تو دوستوں ایک ہیلدی کنورزیشن ہونا چاہیے, ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے, کیونکہ اس سے نا لائک ہمیں اپنی سوچ بدلنے میں اور جو کہتے ہیں سوسائٹی کی سوچ بدلنے میں ہمیں ہیلپ ملتی ہے. اور جب تک نیگیٹو نہیں ہوگا تو ہمیں جو ہے پازیٹیو ڈھونڈیں گے. بالکل. اور جاتے تھے ہمارے جو کیلگری کے جو پرائڈ ہے ہمارے حمزہ طارق, تو ہی از اے پرائڈ آف آور کیلگری سٹی, جو کہ اپنا کینیڈین جو ہے کرکٹ کے لیے بھی کھیلتے ہیں اور پھر سی پی ایل کے لیے بھی کھیلتے ہیں ویسٹ انڈیز میں, جو کہ شاہ رخ خان کی ٹیم ہے. جو شاہ رخ خان کا نام لینا ضروری ہے, زور جو ہے شاہ رخ خان پہ ہی پڑتا ہے. تو جی ہاں, تو ہمارے لیے پرائڈ ہے. اور حمزہ بھائی وی مس یو ٹوڈے, نہیں تو وہ بھی ہمارے شو میں آنے والے تھے. جاتے آتے ہمارے پاس 2 منٹ ہے خالی. تھینک یو ویری مچ جلال بھائی, اینڈ آپ لوگوں کا شکریہ, آپ لوگوں نے بلایا. اٹس آلویز فن ٹو بی ہیئر. اینڈ کیا کہتے ہیں کہ ہم ساروں کو کرکٹ سے لو ہے اور یہ ہے کہ وی لو ٹاکنگ اباؤٹ اٹ اینڈ ڈسکسنگ ڈفرنٹ ایونیوز. آف کورس ایبسلیٹلی. جی کاشف بھائی, تھینک یو فار ایوری ون, اکبر بھائی, جلال بھائی. مگر سب سے پہلے جو میری بات ہے وہ اگر کسی کو بری لگی ہو تو میں اس کے لیے ابھی سے سوری کرتا ہوں, مگر میرا کسی ایک کے اوپر کوئی فنگر آؤٹ نہیں تھا, فنگر پوائنٹ نہیں تھا, یا جنرل میری بات تھی. اور جو میرا پوائنٹ آف ویو تھا وہ تھا, میں کسی کا نہیں بتا رہا تھا, میں صرف اپنا بتا رہا تھا. تو اس لیے میں اگر کسی کا دل دکھا ہو تو میں اس کے لیے سوری کرتا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے جو کہا کہ ہیلتھی کم ہونا چاہیے, یہ کیونکہ اس سے آپ سیکھنے کا موقع ملتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ غلطی ہوتی ہے, وہ بہت سارے تجربہ جو ہوتا ہے وہ بہت ساری غلطیوں سے انسان کو مل جاتا ہے, مگر کہتے ہیں کہ تجربہ غلطی سے ہی حاصل ہوتا ہے. کیا بات, بہت. اور ایک جاتے جاتے کاشف بھائی بہت ساری شاعریز آپ شیئر کرتے ہیں فیس بک کے اوپر, جاتے جاتے کچھ ہو جائے اگر یاد ہو تو ایک تو ہمارا بنتا ہے رائٹ. نہیں تو وہ ادھر ہے کہ پاکستان میں نہیں, ایکچولی مجھے شاعری کا جو ہے نا وہ پوئٹری کا بہت, یعنی کہ میں بچپن سے ہی میں غزل سنتا تھا, میں گانے فاسٹ نہیں سنتا تھا. تو آج ایک اگر جو ینگ جنریشن بیٹھی ہے اگر اس کو یہ سمجھ آ جائے شعر, تو مرزا غالب کا شعر ہے, تو رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل, رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل, جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے. ارے سبحان اللہ, ٹھوکو تالی. وہ بھی ہمارے کرکٹر ہیں. بالکل سدھو بھائی. ٹھیک ہے اکبر, چلیں. ہاں بالکل. تو یہ تھے ناظرین, آج کا ہمارا پروگرام بڑا انٹرسٹنگ تھا. بہت سی ہمیں باتیں پتہ چلی کہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ میں, انڈین کرکٹ بورڈ میں جنرل ٹاپک جو ہے جنرل کرکٹ کے بارے میں, ہمارے کیلگری سٹی کے بارے میں, کینیڈا کے بارے میں. تو اگر آپ جو ہے گوگل بھی کر کے آپ دیکھیں کہ اس میں کیا کیا, یعنی کہ کیا کیا میچز ہو رہے ہیں, کیا کیا جو ایونٹس ہو رہے ہیں,
تاکہ آپ بھی جو ہے اپنی اپنی سٹی میں اس کو جو ہے یعنی کہ آپ جو ہے فنڈنگ کا ہے تو مے بی یو کین ہیلپ دیم آؤٹ, تو اچھا ہوگا وہ ہمارے اسپورٹس کے لیے یعنی اچھا ہوگا, جو کہ اس لیے کہ یہ جو ہے کرکٹ ہے اسپیشلی پاکستان انڈیا کے جو بھی ہمارے رہنے والے یہاں پہ ہیں ان کی جو ہے رگوں میں دوڑتا ہے. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام تک آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا, ملیں گے انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ حافظ. خدا حافظ.